زیارت بلوچستان کا ایک ایسا تفریحی مقام جہاں فضا میں صنوبر کے درختوں کی خوشبو سرسبز پہاڑوں میں بل کھاتے راستے اس کی خوبصورتی کا حصہ ہے۔ زیارت کی تفریح عید کی خوشیوں کی مٹھاس میں اضافہ کر دیتی ہے۔ زیارت کی مقبولیت کی ایک اہم وجہ یہاں قائم قائد اعظم ریزیڈنسی ہے، جہاں قائد اعظم محمد علی جناح نے زندگی کے آخری چند ایام گزارے۔ سیاح کہتے ہیں زیارت آئیں اور ریزیڈنسی نہ دیکھیں ایسا ممکن نہیں۔ بیسیکلی زیارت جو ہے وہ اپنے پریزنٹ ویدر کی وجہ سے بہت مشہور ہے، اور اس سے زیادہ اس کی شہرت جو ہے قائد اعظم ریزیڈنسی کے حوالے سے۔ ایسا ہو نہیں سکتا ہے کہ کوئی زیارت آئے اور وہ ریزیڈنسی وزٹ نہ کرے۔ عید کے موقع پر تفریح مسرتوں میں اضافے کا باعث بنتی ہے، اور جب زیارت جیسی حسین وادی آپ کی میزبان ہو تو ان خوشیوں کی رت ہی بدل جاتی ہے۔ کیمرامین فتح شاکر کے ساتھ رضوان سعید، 24 نیوز، کوئٹہ۔